من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام بہن بھائیوں کو خوش آمدید، صبح بخیر زندگی۔ میں ہومیو ڈاکٹر عشرت بادشاہ آج جو گئی آپ کی خدمت میں میڈیسن لے کے حاضر ہوں وہ المان سیرپ ہے، ہومیو میڈیسن ہے، پیور ہربل ہے، کھانسی کے لیے، خشک کھانسی کے لیے۔ اس کا طریقہ استعمال جو ہے بڑوں کے لیے 1 سپون دن میں 3 دفعہ پینا ہے، بچوں کے لیے ہاف چمچ 3 دفعہ پینا ہے۔ اس کا کسی قسم کا کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ ہمیشہ دوائی جو ہے بچوں سے پہنچ کے دور رکھیں، اور سیزن چل رہا ہے کھانسی کا، ٹھنڈے پانی سے اوائڈ کریں اور تلی ہوئی چیزوں سے اوائڈ کریں۔ انشاءاللہ اس سے کوئی بھی سائڈ افیکٹ نہیں ہے۔ نیکسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو زیادہ فالو کریں، دعاؤں میں یاد کیجیے گا۔ والسلام، بڑی مہربانی۔